वालेकुम। वेलकम टू लिटरेचर लवर। आज का हमारा टॉपिक है गॉड सीज द ट्रूथ बट वेट्स बाय लियो टॉल्स्टॉय। इट वाज पब्लिश्ड इन 1872 और ये एक यंग मैन की स्टोरी है जिसके बारे में बताया गया कि ये जो स्टोरी है वो शुरू होती है वेलिडिमिर से, जहाँ पे कि वो रहता था। इसके अलावा वो मर्चेंट था और इसका जो नेम था वो था इवान एक्सिनोव, और उसकी दो शॉप्स थी, एक उसका अपना घर था। एक्सिनोव बहुत ज़्यादा हैंडसम होता है और उसके जो हेयर होते हैं वो करली होते हैं। इसके अलावा उसको सिंगिंग का बहुत ज़्यादा शौक़ होता है, लेकिन कुछ ही अरसे बाद उसके फ्रेंड्स की वजह से उसे जो ड्रिंकिंग की लत है वो लग जाती है। जब उसकी शादी होने लगती है तो उसके बाद शादी होती है तो उसके बाद वो ड्रिंकिंग भी छोड़ देता है। जब समर का सीज़न आता है तो एक्सिनोव जो है उससे अपनी जो फैमिली है उसको गुड बाय कहना पड़ जाता है, क्योंकि वो एक फेयर में जाने लगता होता है जो कि निज़ने फेयर होता है। तो वो जब अपनी वाइफ से गुड बाय कहता है तो उसकी वाइफ उसे बताती है कि कहती है कि तुम अपना जो दिन है वो आज स्टार्ट ना करो या आज तुम ना जाओ, क्योंकि मैंने कल रात तुम्हारे बारे में बहुत बुरा ख्वाब देखा है। एक्सिनोव जो है वो हंसता है और कहता है तुम तो इसलिए डर रही हो कि मैं वहाँ पे किसी लड़के के साथ अफेयर ना चला लूँ। तो उसकी जो वाइफ होती है वो जवाब देती है, नहीं, मैं नहीं जानती कि मैं किस वजह से खौफ में हूँ, लेकिन बस मुझे इतना पता है कि मैंने तुम्हारे बारे में बुरा ख्वाब देखा है और बेहतर होगा कि तुम ना जाओ। तो एक्सिनोव जो है वो दोबारा से हंसता है और कहता है कि ये तो फिर लकी साइन हुआ। अगर मैं वापस लौट आया सही सलामत तो मैं तुम्हारे लिए बहुत सारे गिफ्ट्स लाऊंगा। और इसी तरह वो अपनी फैमिली को गुड बाय कहता है और चल पड़ता है। जब वो अपना आधा रास्ता तय कर लेता है तो वो एक मर्चेंट से मिलता है जिसे वो जानता भी नहीं होता, और वो एक इन में रहते हैं, नाइट गुजारते हैं और टी वगैरह पीते हैं साथ में। उनके रूम भी जो होते हैं वो साथ साथ होते हैं। इसके बाद जो एक्सिनोव होता है उसको लेट नाइट सोने की आदत होती है। वो लेट नाइट सोता है, लेकिन सुबह जल्द ही उठ के वो चला जाता है ट्रैवलिंग के लिए, क्योंकि उसे आगे पहुंचना होता है। तो जैसे अपना हॉर्स वगैरह रेडी करता है तो वो जाने लगता है। जैसे 25 मील्स आगे जाता है तो उसका जो हॉर्स है वो थक जाता है, तो उसे वो पानी वगैरह पिलाने के लिए वहाँ पे रुकता है। जैसे ही वहाँ पे रुकता है तो वो देखता है कि कुछ जो सोल्जर्स हैं, ऑफिशियल सोल्जर्स हैं, वो उसकी तरफ आ रहे हैं। जब वो उन्हें देखता है वो आते हैं, उसके पास बैठते हैं, तो वो उससे मुख्तलिफ़ तरह की क्वेश्चनिंग करते हैं। तो वो उन्हें जवाब देने लग जाता है और सोचता है कि ये मुझसे इस तरह से सवाल क्यों कर रहे हैं। और जब वो उनसे पूछता है तो वो बताते हैं कि कल रात जो तुम्हारे साथ शख्स था या मर्चेंट था वो उसके बारे में पूछते हैं। उसका मर्डर हो गया, उसका जो थ्रोट है वो कट कर दिया गया है। तो एक्सिनोव है जो वो बहुत ज़्यादा हैरान हो जाता है कि ये क्या मामला है। तो वो जो सोल्जर्स होते हैं वो कहते हैं कि सर हमें आपका बैग चेक करना होगा। और जब वो उसका बैग चेक करते हैं तो उसमें से एक नाइफ़ मिलता है जो कि खून से भरा हुआ होता है। तो जो एक्सिनोव है ये देख के बहुत ज़्यादा हैरान हो जाता है कि ये नाइफ़ कहाँ से आ गया। तो वो बहुत कुछ बोलना चाहता होता है, लेकिन उसके मुंह से सिर्फ ये अल्फाज निकलते हैं, आई डोंट नो, नॉट माइन। ये मेरा नहीं है, मुझे नहीं पता। वो जो पुलिस ऑफिसर होते हैं उन्हें तो सबूत के साथ मिल जाता है, इसलिए वो उस मर्चेंट को जो है वो जो एक्सिनोव है उसको गिरफ़्तार कर लेते हैं और उसे जेल लेके चले जाते हैं। जैसे जेल लेके जाते हैं तो उसकी जो वाइफ है वो उससे मिलने के लिए आती है और उसे कहती है, देखो एक्सिनोव, मैंने तुम्हें कहा था कि मैंने जो है वो तुम्हारे लिए बुरा ख्वाब देखा है। उसके पास बैठती है और कुछ देर उसके पास बैठने के बाद वो कहती है कि देखो तुम मुझे तो बता सकते हो कि सच क्या है, क्या वाकई ही में तुमने किसी का मर्डर नहीं किया। तो वो जो होता है एक्सिनोव वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है और अपने हैंड जो हैं वो दोनों हैंड अपने फेस पे रख लेता है कि आप तो सिर्फ गॉड ही जानता है कि क्या सच है और क्या झूठ। उसके बाद उसकी वाइफ को भी जाने के लिए कह दिया जाता है। उसने 26 ईयर्स गुजारे होते हैं जेल में, जिसके बाद वो एक शू मेकिंग सीखता है और उसे कुछ पैसे कमा लेता है, कुछ पैसे कमाता है और उससे एक बुक खरीदता है जिसका नाम होता है द लाइव्स ऑफ द सेंट्स।
تو وہ اسے پڑھتا ہے جب جب اسے موقع ملتا ہے یا جب جب اسے لائٹ پرووائڈ کی جاتی ہے، اور ہر سنڈے کو وہ ایک پریچ دیتا ہے، چرچ میں لیسنس پرووائڈ کرتا ہے سارے پریزنرز کو۔ تو وہ جو سارے پریزنرز ہوتے ہیں اسے گاڈ فادر، گرینڈ فادر یا دا سینٹ کہہ کے مخاطب کرتے ہیں، مین سب اس سے بہت ریسپیکٹفل مانتے ہیں۔ تو وہ اتنا عرصہ گزر جاتا ہے، اس کے گھر میں سے کوئی خبر نہیں آتی کہ اس کے گھر والے جو ہیں وہ زندہ ہیں یا کدھر ہیں، کیا ان کی کوئی بھی خیر خبر نہیں آتی۔ تو ایک دن ایک فریش گینگ آتا ہے جیل میں، تو جو باقی اولڈ ہوتے ہیں پریزنرز وہ ان سے ملنے چلے جاتے ہیں۔ جب وہ ان سے ملنے چلے جاتے ہیں تو جو ایکسینوو ہے وہ دور بیٹھا دیکھتا رہتا ہے، اور کچھ جو ایک شخص سے پوچھتے ہیں کہ تم کہاں سے اور تم کون ہو، تو وہ بتاتا ہے کہ میں ویلی ڈیمر سے ہوں اور میرا نام جو ہے وہ مکر ہے۔ تو جیسے ہی ایکسینوو سنتا ہے تو وہ اپنا سر اٹھاتا ہے اور اس سے پوچھتا ہے کہ کیا تم ایکسینوو کے بارے میں جانتے ہو؟ تو وہ کہتا ہے کہ کیا وہ تو ایک بہت زیادہ رچ مرچنٹ تھا، لیکن وہ اب سائبیریا جیل، اسی جیل میں ہی وہ اب قید ہے ایک مرڈر کے الزام میں۔ تو وہ اپنا سر پکڑ کے بیٹھ جاتا ہے، اس کے بعد وہ اس سے کچھ بھی نہیں پوچھتا، نہ ہی کوئی بات کرتا ہے، اور وہ ایک سائڈ پہ ہو جاتا ہے۔ تو جو مکر ہے وہ بات کرنے لگ جاتا ہے کہ کس طرح سے تمہارے بیگ میں کسی نے نائف چھپا دیا، اس کا بیگ پہ تو تمہارا سر تھا، تو کس طرح سے تم نے نائٹ سپینڈ کی، ایسا کیسے ہو سکتا ہے۔ جیسے ہی وہ جو ایکسینوو ہے وہ اس کی باتیں سنتا ہے تو اس سے شک ہونے لگتا ہے کہ یہی وہ ہے جس نے اس مرچنٹ کا جو ہے وہ مرڈر کیا تھا، لیکن وہ کچھ بھی نہیں بولتا اور اس سے دور دور رہنے لگتا ہے، اس سے کوئی بھی بات نہیں کرتا، اسے نفرت کرنے لگ جاتا ہے کہ اس نے جو ہے وہ مجھے اتنا زیادہ ہرٹ کیا یا اس کی وجہ سے مجھے اتنی زیادہ تکلیف پہنچی۔ تو وہ اس سے دور رہنے لگتا ہے، کبھی بھی اس کے سامنے نہیں آنا چاہتا ہوتا، پرے کرتا رہتا ہے گاڈ سے، اور بالکل ہی خاموش ہو جاتا ہے، نہ ہی ہنستا ہے نہ ہی کسی سے بات کرتا ہے، بالکل الگ تھلگ ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ وہاں پہ بہت زیادہ کولڈ ہوتی ہے، جس کی وجہ سے اس کے جو بال ہیں وہ سفید پڑ جاتے ہیں، اس کی داڑھی بھی لمبی ہو چکی ہوتی ہے۔ تو وہ ایک دن جو مکر ہے وہ ایک کھود رہا ہوتا ہے جیل میں، زمین کھود رہا ہوتا ہے وہاں سے بھاگنے کے لیے، تو وہ جو ایکسینوو ہے وہ اسے دیکھ لیتا ہے، لیکن وہ کچھ بھی بولے بغیر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ مکر جب اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے تو وہ نہیں رکتا، وہ چلا جاتا ہے۔ تو وہ ایسی راتیں وہ کسی بھی رات میں سو نہیں سکتا ہوتا، لیکن وہ کبھی بھی مکر کے سامنے نہیں جانا چاہتا ہوتا تاکہ وہ اس کو کوئی نقصان نہ پہنچا دے، کیونکہ وہ اس کا ایک اینیمی بن چکا ہوتا ہے۔ تو جب وہ پولیس جو آتی ہیں، سولجرز آتے ہیں اور وہ پوچھتے ہیں کہ یہ کس نے ڈگ کیا، کس نے کھودا، تو سب جو ہے وہ چپ ہو جاتے ہیں، چونکہ کسی کو پتہ نہیں ہوتا ایکسینوو کے علاوہ۔ تو جو ایکسینوو ہے اس سے پوچھا جاتا ہے کہ تم سچ بولتے ہو تو تم جو ہے وہ بتاؤ کہ یہ کس نے سوراخ بنایا یا کس نے یہ کھودا ہے۔ تو وہ جو ایکسینوو ہوتا ہے وہ کچھ بھی نہیں بولتا، کچھ بھی نہیں بتاتا، اور کہتا ہے کہ مجھے جو ہے وہ گاڈ الاؤ نہیں کرتے کہ میں اس طرح کا سچ بولوں۔ تو وہ جب ایکسینوو سب چلے جاتے ہیں اور ایکسینوو اپنے بیڈ پہ لیٹا ہوتا ہے، تو اسی رات جو مکر ہے وہ اس کے پاس آتا ہے اور اس کے پیروں میں اس کے پاس آتا ہے، تو وہ کہتا ہے، ایکسینوو اس سے کہتا ہے وٹ مور ڈو یو وانٹ آف می، اب تم مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ تو وہ اسے بتاتا ہے، وہ اسے نا سائلنٹ بالکل چپ ہو جاتا ہے، اور اسے بعد میں کہتا ہے، رونے لگ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ وہ جو مرچنٹ تھا اس کا مرڈر میں نے ہی کیا ہے، پلیز ایوان مجھے معاف کر دو، فارگیو می ایوان۔ جو ایکسینوو ہوتا ہے وہ پہلے بالکل چپ رہتا ہے، وہ شاکڈ ہوتا ہے کہ اس نے سچ کس طرح سے بول دیا، لیکن مکر جو ہے وہ زاروں کی طرح رونے لگ جاتا ہے اور اسے بھیک مانگنے لگتا ہے کہ پلیز مجھے معاف کر دو۔ تو ایکسینوو جو ہے وہ کہتا ہے کہ یہ تمہارے لیے بہت زیادہ آسان ہے یہ معافی مانگنا، لیکن دیکھو میں نے 26 ایئرز کاٹے ہیں۔ وہ کہتا ہے میں اپنا جو سرنڈر کروں گا، میں بتاؤں گا، میں اپنا کنفیس کروں گا کہ میں نے اس کا مرڈر کیا۔ تو وہ کہتا ہے کہ اگر تم مان بھی لو تو میں کس کام کا ہوں، اب میں کہاں جاؤں گا، میری وائف جو ہے زندہ ہے نہیں ہے، مجھے یہ تک نہیں معلوم، اور میرے بچے تو مجھے پہچانتے بھی نہیں ہوں گے۔ لیکن وہ کہتا ہے کہ اوکے، تمہیں جو گاڈ ول فارگیو یو، کہ گاڈ جو ہے وہ تمہیں معاف کرے گا۔ تو وہ جو اپنا کنفیس کرتا ہے، تو اسے جب رہائی ملنی ہوتی ہے، جس دن ایکسینوو کو رہائی کی خبر سنائی جاتی ہے، تو وہ جو ہے
جب اس کے پاس آتے ہیں تو وہ مر چکا ہوتا ہے. جب اس کو ریلیز کرنے کا ٹائم آتا ہے تو اس سے پہلے ہی وہ ایکسینوف مر چکا ہوتا ہے.